वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीवन। एक नया दिन, एक नई उम्मीद, नए जोश, नए इरादों के साथ किरण आपके सामने। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे, अपना अपने घर वालों की सेहत का भी अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। नाज़रीन, कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं कि अगर इनको वक्त पर डिटेक्ट कर लिया जाए तो जिसे कहते हैं ना कि उसका इलाज बहुत अच्छे से आप लोग कर सकते हैं और उस बीमारी को फैलने से, बढ़ाने से बचा सकते हैं और एक बड़ी बीमारी या एक बड़ी आफत या मुसीबत से ख़ुद को भी आप सेव कर सकते हैं। लेकिन अगर उसी बीमारी को निगलेक्ट किया जाए या अवॉइड किया जाए या खौफ से डॉक्टर के पास ना जाया जाए या उसके सिम्टम्स के बारे में आपको पता ना हो तो वो बीमारी जानलेवा भी हो सकती है। और ऐसी ही एक बीमारी है कैंसर। आज हम कैंसर के हवाले से थोड़ी सी नॉलेज हासिल करेंगे और आप लोगों को देना चाहेंगे कि ये जो कैंसर जैसी बीमारी है इसका अब कहते हैं कि इलाज है, किस स्टेज से अगर पकड़ लिया जाए तो इलाज हो सकता है, इसका मुमकिन है, इसका प्रोसेस कैसे स्लो कर सकते हैं, कीमोथेरेपी कितना ज़रूरी है, किस तरह के इलाज हैं, किसके पास जाना चाहिए, क्या क्या इसके सिम्टम्स होते हैं और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इन सब पर हम आज बात करेंगे और आपको नॉलेज देंगे। और आज हमारे साथ मौजूद हैं हम आपके सभी के फेवरेट प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी साहब, जो कि बहुत ही मशहूर हकीम जनाब महमूद अली शाह देलवी के ग्रेट ग्रैंडसन रह चुके हैं और ये जो हैं जनाब नवाबों के, महाराजाओं के मौलिज हैं। आइए ज़रा इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब, ज़रा आप इधर तो आइए ना, ज़रा हम लोगों को दिखाएं भी। लोगों ने नवाबों के बारे में सुना बहुत है, देखा कम होगा, लेकिन जब से आप आए हैं ना तब उनको एक ज़ाहिरी शक्ल में नवाब देखने को मिलता है। कैसे हैं आप? बिल्कुल, अल्लाह की रहमत है, करम है माशाल्लाह। और ये है कि हिकमत जो है वो हमारी 11 नस्लों से चल रही है। बिल्कुल, वो दिख भी रहा है कि आप कितने अच्छे से इस चीज़ को लेकर चल रहे हैं अपने पूरे परदादाओं दादाओं जी के। जी, मेरे परदादा मसीहुल हिंद उनका टाइटल था, हकीम सैयद महमूद अली शाह देलवी। आपने मलका विक्टोरिया का इलाज किया, बकिंगम पैलेस में बायोग्राफी है और बाकायदा तौर पर वहाँ पर शाही मौलिज रहे। और इसी तरह अच्छा, वो लोग भी इसी तरह से ड्रेसअप होते थे सारे, ये जी, इस वो तरह की बाकायदा और चोगे थे, बाकायदा अंगरखे और पूरी खुद से भी माशाल्लाह। ज़रा आप फोकस तो करें, मेरा इनको यहाँ लाने का मकसद ये फुल नवाबी खुस्सा है। आप खास ऑर्डर पे बनवाते होंगे ये? जी, मेरे स्पेशल है ना? जी हाँ, स्पेशल वो हैं। क्या बात है, बनाते हैं, देख के भी मज़ा आए, इलाज भी अच्छे से हो जाए। आ जाए जी, तशरीफ़ रखिए हकीम साहब जी। बहुत आज ज़रा हमारी जो ये गपशप है वो कैंसर के हवाले से रहेगी, लेकिन सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि इतने दिन कहाँ थे आप, क्या रहा, आपकी क्या मसरूफियत रही, आप कहीं ट्रैवल कर रहे थे? जी हाँ, मैं गया हुआ था, पाकिस्तान से बाहर गया हुआ। अच्छा, लोगों के इलाज कर रहे हैं आप? बिल्कुल, जहाँ बुलाया जाता है। बाज़ लोग तो मुझे एयर फेयर भी देते हैं। अच्छा, तो जनाब हमने अमेरिका में बुलाया था तो एयर फेयर ये वो सब चीज़ें उन्हीं मरीजों ने भेजी थी, वहाँ जाके हमने इलाज किया। अच्छा हकीम साहब, मुझे बताइए, ऑफ द रिकॉर्ड ऐसी पूछ रही हूँ कि लोगों का इलाज हकीम और डॉक्टर अच्छा होता है तो होता है, या लोगों का एक ईमान, एक जिसे कहते हैं ना बिलीफ ज़्यादा होता है तो उनका इलाज ज़्यादा बेहतर होता है? बहुत अच्छा सवाल किया। असल में बात ये है कि डॉक्टर, हकीम, होम्योपैथ, एलोपैथ, एक्यूपंक्चर, ये सब नस्ल इंसान की सेहत और बका के लिए काम कर रहे हैं। ठीक है, इनका मतमय नज़र मुंतहा एक है, इंसानी खिदमत। बिल्कुल, शफा तो रब कितनी देना है, ये तो बात समझे। अल्लाह की ज़ात शिफा देती है। वाइज़ा मर्ज़तो फ़ाउल यशफ़ाइन, जब मैं बीमार होता हूँ तो अल्लाह ही मुझे शिफा देता है। असल बात यह है कि आपका यकीन और ईमान, ये आपकी जो मौत से लड़ना है, सही। तो मौत कहते तो अगर जो बंदे मौत से लड़ जाते हैं वो ज़िंदगी पा जाते हैं। सही बात है, और वो लड़ाई आसान नहीं होती। हम लम्हा बा लम्हा, हम जैसे रोड पार कर रहे हैं एकदम पीछे हट जाते हैं, ओह बच गया गाड़ी से। तो आप हर लम्हा बा लम्हा ज़िंदगी जो है वो मौत की तरफ धुतकारती है। हर कदम पे ऐसा लगता है कि आजमाइश है। बिल्कुल, सीढ़ियों से गिर गया तो बच गया, ये हो गया, बच गया। तो बात ये होती है कि हमें शिफा जो है उसका यकीन और ईमान होना चाहिए, और जिस मौलिज से आप इलाज करवा रहे हो वो मौलिज जो है वो एक तो सर्टिफाइड हो, क्वालिफाइड हो, उस नाम उसका हो और उसका तजर्बा हो। ये तो ज़रूरी है, ये तमाम चीज़ें होनी चाहिए। और मैं सोशल मीडिया पे बड़े नौमौलूद ऐसे हकीमों को देखता हूँ जिनको अद्वियात के नाम भी नहीं आते, तो लोग उसको भी फॉलो करके बहुत अपने ज़िंदगी को अज़ियतनाक लम्हों से गुजार लेते हैं। मुश्किल भी हो जाती है। प्लस अगर
ان پہ بھی ایسا لگتا ہے کہ اگر لوگوں کا ایمان ان پر ہی ہے نا تو وہ والا معالج بھی ان کا ٹھیک کر دے گا جو جعلی قسم کا ہے. ایسا ہے, ایمان میں اتنی طاقت ہوتی ہے, بلیف میں اتنی طاقت ہوتی ہے. بالکل. بات یہ ہے کہ اب آپ یہ دیکھیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر, حکیم, ہومیوپیتھ, ایلوپیتھ یا آکوپنچر جتنے بھی علاج کرنے والے ماہرین ہیں, اگر ان کا اشتراک ہو جاتا ہے یہ مل بیٹھتے ہیں. ہاں جی, کیونکہ پروفیشنل جیلسی بہت ہے. یہ ہے بس. حکیم کہتا ہے ڈاکٹر کے پاس نہ جانا, وہ ایسی دوائی دے گا, وہ یوں کرے گا, فلانا کرے گا, وہ کڈنی خراب ہو جائیں گے. ڈاکٹر کہتا ہے حکیم کے پاس نہ جانا, وہ تمہیں یہ کر دے. بھائی آپ کے پاس جو کچھ ہے آپ اس کو پرفارم کریں اور دکھائیں بالکل کہ میرے پاس یہ چیز بہترین ہے. کرٹیسائز کرنے سے کبھی علم نہیں بڑھتا. کچھ نہیں ملتا. آج آپ کے پاس کیا ہے؟ کینسر کے حوالے سے ہم بات کریں گے. سب سے پہلے تو کینسر کیا چیز کیا ہے, کب کس سٹیج پر ہم بولتے ہیں کہ اچھا جی یہ کینسر ہے؟ ہاں, یہ سوال ایسا ہے کہ ہر ایک کو نالج میں آنا چاہیے کہ جب آپ کو محسوس ہو رہا ہو کہ آپ ویک ہو رہے ہیں, کمزوری آ رہی ہے, نقاہت ہونا شروع ہو گیا اور بغیر کسی وجہ کے, ٹھیک ہے, یا آپ کی باڈی کے کسی بھی ناک سے, کان سے, سٹول ویل پاس سے یا یورین پاس کرنے والی, تو اس وقت اگر آپ کو کہیں بلڈ کلاٹنگ ہو رہی ہو, بلڈ نکل رہا ہو, تو ایسی کیفیت میں بھی فوری طور پر آپ کو اپنا کانشیس ہونا چاہیے کہ ہمیں کہیں خدا نہ خواستہ یہ معاملہ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح بریسٹ کے معاملات میں بھی یہ ہوتا ہے کہ کوئی کسی قسم کی گلٹی آ گئی ہے, کوئی پین ہو رہا ہے, تو فوراً کانشیس ہو جائے کہ آپ کو کہیں خدا نہ خواستہ بریسٹ کینسر تو نہیں ہے. اسی طرح جو اورل کیویٹی ہے, ٹھیک ہے, اس میں یعنی ماؤتھ کینسر, یہ بھی بہت کامن ہے. جی, منہ میں اگر کہیں فنگس ہو رہا ہے, کہیں اس قسم کا زخم ہو گیا ہے, تو آپ فوری طور پر اپنا احتیاط کیجئے, کیونکہ پان, سگریٹ, تمباکو, گٹکا, شراب جیسے چیزیں جو ہیں وہ آپ کے منہ کو کینسر کی طرف لے کے جاتی ہیں. صحیح ہے. ان چیزوں سے میں نے دیکھا سب سے زیادہ اس وقت جو ہے وہ وہ کیویٹی جو ہے, اورل کیویٹی جو ہے, وہ جو ہے وہ زیادہ, اس کے کیسز بہت زیادہ آ رہے ہیں. اس کے بعد پھر آتے ہیں بریسٹ کینسر کے کیسز ہیں, پھر سٹمک کے, لیور کے, انسٹنٹائن کے, آنتوں کے, بڑی آنت کا کینسر جو ہے وہ ہے, مقد کا, سکن کینسر, جی سکن ہے, بلڈ کینسر ہے, کینسر کا برین ٹیومر ہے. بالکل, سمجھے نا. بالکل. تو یہ پھر اسی طرح بون کینسر ہے, بون میرو کینسر آتا ہے, وہ بھی ساری چیزیں جو ہیں, اور کینسر ٹریول کرتا ہے. اچھا, میں نے اس پہ جو ریسرچ کیا, کیونکہ میں خود بھی ایم ڈی ڈاکٹر ہوں, تو میں نے ایلوپیتھک بھی کی ہے, ہومیوپیتھک کیا ہوا ہے, امریکہ سے میں نے ایم ڈی کیا تھا. تو چیز یہ ہے کہ میں نے یہ تمام چیزیں دیکھی, ہربل سائنسز پہ کام کیا. تو بات یہ ہے کہ اگر ہم ان کو ایک یہ اس سے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں, اور یہ ہمارے لیے چیلنج ہے, چھٹکارا پا سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. اچھا, اب کیسے, اب اس پر بھی ہم بات کریں گے. کچھ آپ جڑی بوٹیاں بھی لے کر آئے ہیں, آپ بھی بہت اس حوالے سے جو ہے وہ آپ کی جو فاؤنڈیشن ہے, عسکری فاؤنڈیشن, وہ بھی کام کر رہی ہے. بالکل. میں نے اس میں جو ہے نا تقریباً 5-7 ہزار کیسز جو ہیں بڑے ایسے کیور کیے ہیں کینسر کے. کچھ ایک دو کیس ہم وہ بتائیے گا ابھی, تھوڑا سا ایگزامپل دے کے. اس میں ایسا تجربات ہوئے ہیں کہ میں نے ہربل کو اور ایلوپیتھک کو ملا کے اس کی کمبینیشن سے لوگوں کے لیے ایک بہترین جو ہے چیلنج ہے اور ریولوشن ہے کینسر میں. بس امید یہ کرتے ہیں کہ آج کے شو سے بہت سارے ایسے لوگوں کو فائدہ پہنچا ہے جو اس بیماری سے گزر رہے ہیں یا کچھ علامات دیکھ رہے ہیں. ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد پھر واپس آئیں گے اور مزید اس پر بات کریں گے. اسٹے ود اس. اچھا جی, ویلکم بیک. آج پہلی مرتبہ ہم جو ہے وہ آپ کی ملاقات کروائیں گے. آپ کا پہلا ہی شو لگ رہا ہے میرے خیال سے. حکیم صاحب کے یہ صاحبزادے ہیں, حکیم علی سمر صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی میں ایکسپیکٹ کر رہی تھی ایک چھوٹا نواب کی شکل میں آپ آئیں گے, اسی طرح سے جو شیروانی کے ساتھ اور ٹوپی کے ساتھ. آپ کو نہیں شوق؟ نہیں, بالکل شوق ہے, اور ظاہر سی بات ہے کہ والد صاحب کو دیکھتے ہوئے وہ ایک انسپریشن ہے ہمارے لیے. بالکل, اور کیا. تو بالکل صحیح ہے. اچھا جی, تھوڑی سی جڑی بوٹیاں یہاں پہ رکھی ہوئی ہیں. حکیم صاحب پہلے آپ کچھ اس کا بتانا چاہ رہے تھے کہ یہ کیا کس طریقے سے. ہاں, میں یہ ایسی جڑی بوٹیاں ہیں جی جو مختلف امراض میں یعنی کام آتی ہیں. ٹھیک ہے. ہم کسی ایک جڑی بوٹی کو لے لیں, مثلا یہ کلونجی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ سنت نبی بھی ہے اور آپ کی حدیث نبی ہے کہ موت کے علاوہ اس کالے دانے کا علاج جو ہے ہر بیماری کا علاج موجود ہے. بلکہ میں نے بہت ساری جتنی بھی ہربس کو جب اسٹڈی کیا اور ان کو اس کا دیکھا,
تو اللہ تعالیٰ نے ہر درخت میں، ہر بوٹی میں، ہر پھل میں، ہر پھول میں بہت ساری امراض کی دوا اس کو بنا دیا. تو یہ چیزیں ہیں کہ جو میں یہ چاہتا ہوں کہ اس وقت جو مبتلا ہیں لوگ کینسر سے، وہ ان کو استعمال کریں تاکہ وہ گھر میں اس کی قہوہ بنائیں، صفوف بنائیں، اس کو مختلف انداز میں استعمال کر کے آپ اپنی باڈی سے کینسر کا مقابلہ کرنے کے لیے باڈی کو تیار کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے حکیم صاحب، مجھے بتائیں جو آپ کی یہ فاؤنڈیشن ہے حکیم عسکری فاؤنڈیشن، جس کو آپ بھی میرے خیال سے دیکھ رہے ہیں، اور یہ خاص کینسر پیشنٹس کے لیے آپ لوگوں کا کوئی خاص قسم کا علاج ہے یا کچھ ٹریٹمنٹ آپ لوگ دیتے ہیں؟ جی دیکھیں، صرف کینسر ہی نہیں، مختلف امراض میں مبتلا جو افراد ہیں ان کا علاج ہم لوگ فری آف کاسٹ بھی کرواتے ہیں. اچھا. اور یہ ہے کہ کچھ میڈیکیشنز جو ہوتی ہیں ان کو جو ضرورت ہوتی ہے وہ بھی ہم لوگ ارینج کروا کے دیتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اس پہ ڈسکاؤنٹس بھی ہم لوگ کروا دیتے ہیں ان کو. صحیح ہے. ہمارے ساتھ بیسکلی ایک کمپنی ایسوسیٹیڈ ہے ایس جے ٹریڈر کے نام سے، تو وہ ہمارے لیے جو فارماسیوٹیکل جو پروڈکٹس ہیں وہ ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں. اچھا جی، شایان صاحب ہوتے ہیں، تو وہ ہمارے ساتھ کافی کوآپریٹ کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ مختلف ہاسپٹلس میں کیمو تھراپی کے جو بھی انجیکشنز ہوتے ہیں، جو اورل میڈیکیشنز ہوتی ہیں، تو وہ پرووائڈ کرواتے ہیں ہم لوگ. اچھا اچھا. جی، تو اس میں ڈائلسس کے پیشنٹس بھی ہیں، کینسر کے پیشنٹس بھی ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے حوالے سے یہ ہے کہ ہم لوگ یہی چاہ رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے فائنینشیل کرائسس بہت زیادہ ہے ہمارے ملک میں، اور یہ کینسر جیسی بیماری کا تو علاج بھی میرا خیال سے کافی کاسٹلی ہے. جی ہے نا، کافی کاسٹلی ہے. جی جی. تو یہ آپ دوائیاں وغیرہ، انجیکشنز وغیرہ اور کیمو وغیرہ کی جو ریکوائرمنٹس ہے اس طرح سے آپ اس طرح سے ہیلپ بھی کر رہے ہیں؟ بالکل بالکل. تو اگر لوگ آپ سے رابطہ کرنا چاہیں، کچھ اس حوالے سے علاج کروانا چاہیں، بالکل وہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور جتنے بھی ڈیزرونگ لوگ ہوں گے انشاءاللہ تو ہم ان کا علاج فری آف کاسٹ بھی کروا دیں گے. ٹھیک ہے. اگر ممکن ہو سکا تو 25 to 50% ڈسکاؤنٹ بھی ہم لوگ ان کو میڈیکیشنس پہ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو بالکل اس کے لیے ہم لوگ حاضر ہوں گے. اور ہمارے فاؤنڈیشن وہی آپ کا گلشن میں جو آپ نے بتایا تھا؟ جی جی، اس کا ہمارا آفس جو ہے، ہیڈ آفس جو ہے گلشن میں ہے. صحیح ہے. اور انشاءاللہ یہ اب اس کا ورکنگ اوور آل جو ہے ورلڈ وائڈ ہے ہمارا. اور جیسا کہ بتایا کہ کچھ ایسی وہ ہیں پروڈکٹ ہیں جو جس میں آپ 25% بھی دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، 50% بھی دے رہے ہیں، سمجھے نا. اور بہت ریزرونگ کیسز جو ہیں ان کو ہم فری آف کاسٹ بھی کر رہے ہیں. اور یہ ساتھ ساتھ جو ہے ہم فوڈ سپلیمنٹس بھی دے رہے ہیں تاکہ لوگوں کو کافی فائدہ ہوا ہے. بالکل، تاکہ وہ ریکوری جو ہے جو 6 مہینے میں ریکور ہونا ہے وہ 3 مہینے میں ریکور ہو جاتا ہے. بے شک یہ کاسٹلی ضرور ہے. میرا تو دل چاہتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا کر دے کہ ہم سب کا علاج مفت کرنا شروع کر دیں. اور میرا پھر وش بھی ہے کہ میں ایک ایسا ہاسپٹل بنا رہا ہوں جس میں کمبائنڈ میڈیکل ٹریٹمنٹ سسٹم ہو. اچھا، تمام طریقہ حال علاج سے متعلق معالجین اور سائنسدان اس میں کام کریں، ایلوپیتھک اور جی ہاں جتنے بھی طریقہ علاج ہیں جو اس میں ریسرچ کر رہے ہیں وہ ہمارے ساتھ آئیں اور کام کریں. پھر نوجوانوں کو بھی ہم وہ بزنس دینا چاہتے ہیں کہ آئیں نوجوان جو اس وقت بالکل بیکار ہیں، پریشان حال ہیں، وہ ہمارے ساتھ جوائن ہوں اور وہ آپ کو بزنس بھی دیں گے. اور گھر بیٹھے آپ کو باقاعدہ زوم سے کلاسز بھی دیتے ہیں، ہربل سائنسز سے متعلق آپ کو معلومات بھی دیتے ہیں. اور پھر آپ گھر بیٹھے اپنی یہ فوڈ سپلیمنٹس اپنے خود بھی استعمال کریں، دوستوں کو دیں، اور ایک بہترین بزنس ہم آپ کو پرووائڈ بھی کر رہے ہیں. صحیح ہے. یہ 3-4 چیزیں جو ہم عسکری فاؤنڈیشنز کے تحت کر رہے ہیں. اب اپنے اس کو ٹیم کو اپنے اس کو پھیلا رہے ہیں اور زیادہ وسیع کر رہے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو ہے وہ فائدہ پہنچے، ہے نا، اس طریقے سے. تو آپ نے کہا نا کہ کافی سارے جو ہیں وہ لوگوں کا ہم نے علاج بھی کیا، خاص طور سے کینسر کا. تو وہ علاج آپ نے کیا اسی طرح سے یہ سپلیمنٹس دیے اور ان کی جو وہ نارمل کیمو تھراپی ہوتی ہے وہ سب کروایا، یا کچھ اس کے علاوہ اور؟ دیکھیے بالکل، دیکھیے بات یہ ہے کہ امیونٹی کو اسٹرانگ کر دینا سے صحیح ہے، یہ مین ہے. بہت سارے کیسز جو ہیں بغیر کیمو کے، بغیر ریڈیشن کے ٹھیک ہو گئے. ٹھیک ہے. اور یہ بغیر کیمو بغیر ریڈیشن دیے؟ جی ہاں. اچھا، کیونکہ امیونٹی لیول ان کا بالکل. ڈاکٹر سٹیون نے اس پر ریسرچ کی تھی. ٹھیک ہے. آج سے 30 سال پہلے. اور انہوں نے کہا تھا کہ جی امیونٹی کو اسٹرانگ کر دینے سے جو ہے وہ انہیں نوبل پرائز ملا بھی 2011 میں. ٹھیک ہے. ان کی ریسرچ 30 سال پہلے تھی تو اس کو ایکسیپٹ کیا. اور انہوں نے بتایا کہ جو بات یہ ہے کہ واقعی امیونٹی اسٹرانگ ہو جائے، مدافعتی نظام، دفاعی آپ کا سسٹم بہترین ہو جائے تو دشمن آپ پہ کبھی حملہ نہیں کرے گا. پاکستان نے ایٹم بم بنا لیا، دشمن ڈر رہا ہے، سمجھے نا. یہ وہی چیز ہے جو آپ کی باڈی میں اگر
इम्यून सिस्टम बेहतर हो जाता है और इन फूड सप्लीमेंट्स के ज़रिए, तो फिर आपको बाज़-औक़ात कीमो की या रेडिएशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आप रेडिएशन और कीमो करवा रहे हैं तो भी हम रिकमेंड करेंगे कि आप इन फूड सप्लीमेंट्स को लेते रहें ताकि आपको दिफाई सिस्टम आपका बेहतर हो जाए और रिकवरी फास्टेस्ट हो जाए। ठीक है। अच्छा, बच्चों के हवाले से हम दे सकते हैं ये इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए कितने साल से हम शुरू कर सकते हैं? देखिए, इसमें हमारे पास बच्चों के भी है, अच्छा, वो अलग फूड सप्लीमेंट्स मौजूद हैं। ठीक है। और ये बच्चों ये बच्चों में भी चलती है। अच्छा, ठीक है। तो हर किस्म के जो कैंसर्स में ये हमारा ये प्रोडक्ट जो है कामयाब हो रही है। सही है, मतलब वो अलग है। ठीक है जी हाँ, ये है रेवोल्यूशन। मैंने कैंसर में जो हमने रेवोल्यूशन पैदा किया है वो ये है कि अस्करी फाउंडेशन के तहत जो है हम वो कीमो की अद्वियात और इंजेक्शंस और के इसमें एलोपैथिक में जितनी भी रेंज कीमो की इसकी वो है कैंसर्स की रेंज है, वो तमाम चीज़ें हम प्रोवाइड कर रहे हैं। अच्छा, और इसमें बड़े अदारे जो हैं वो हमारे साथ अटैच हैं। सही है। जिनको जो सप्लाई में हमारे साथ ताउन भी कर रहे हैं। और उनको अब समझ में आना शुरू हो गई है ये बात कि फ़ी ज़माना हमें मुत्तहिद होकर इस कैंसर से लड़ना है, इन बीमारियों से लड़ना है और हमारी लोगों को एक बेहतरीन प्रोडक्ट देकर उन्हें ज़िंदगी और मौत की कशमकश से निकाल कर ज़िंदगी की रानाई और हुस्न से आश्कार करना है। जुड़कर ही इंसान ताकतवर होता है। अली समर, आप कुछ और कहना चाहेंगे? जाते जाते लोगों को कुछ बताना चाहेंगे? जी, बस इसके हवाले से ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि हमें चाहिए कि हमारे जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं उनसे भी ये गुजारिश है कि वो भी अपने लेवल पे जाके स्कूल में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में इसके हवाले से अवेयरनेस पैदा करें। ठीक है, क्योंकि जब यंग एज में इसके हवाले से अवेयरनेस पैदा होती है तो लोग पहले से प्रिकॉशन कर लेते हैं। बिल्कुल, वो ज़रूरी और वो बहुत ज़रूरी है। सही है। वो फिर वरना तो वो फैलता चला जाएगा। हम लोग ये डर खौफ थोड़ा सा हटाना होगा। वही वाली बात है, हम डरते हैं। बिल्कुल। कहीं गिल्टी भी आ जाती तो थोड़ा सा हिचकिचाएंगे, डिले करेंगे, डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे कि खुदा न खास्ता कुछ और ना। ये सबसे बड़ी कबाहत होती है जो आप डर जाते हैं, खौफजदा हो जाते हैं। आप उसके लिए ऐसे लोगों के हाथे चढ़ जाते हैं, कहीं झाड़ फूंक करवा रहे हैं, कभी कुछ करवा रहे हैं और आपका वक्त आपके हाथ से स्लिप होना शुरू हो जाता है। वो अंदर दिमाग ऐसा खौफ पैदा कर देता है कि वो बिल्कुल ही डर जाता है और उस खौफ से ज़्यादा वो बीमारी बढ़ जाती है। असल में लोग मशवरा जो है मौलिज से करने की बजाय लोगों से मशवरे करना शुरू कर देते हैं और हर कोई मशवरा अपना देता है कि वो डॉक्टर अच्छा है, वो हकीम अच्छा है, वो फलाना अच्छा है, वो झाड़ फूंक वाला बहुत अच्छा है। तो बजाय इसके कि आप ये प्रोग्राम करने का मकसद सिर्फ नाज़रीन ये है कि आपको एक सर्टिफाइड मॉलेज और वो जो कि सिर्फ मॉलेज हो और वो किसी एक कैटेगरी से मुतालिक ना हो, वो तमाम चीज़ों को, तमाम मेडिकल साइंस को, तमाम तरीक़ा इलाज को समझता हो और वो आपको बेहतरीन गाइडेंस आपको दे रहा हो कि आपको क्या करना है। बिल्कुल, ये चीज़ें ऐसी हैं जो मैं समझता हूँ कि ये जड़ी बूटियाँ भी हमारे सामने पड़ी हुई हैं कि अगर इनको भी प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल शुरू कर दिए तो आप कैंसर से भी बचेंगे, आपके अंदर इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग रहेगी और ये इतनी सस्ती चीज़ें हैं कि जो हर शख्स जो है वो इन जड़ी बूटियों को इस्तेमाल कर सकता है। इनके कावाजात बनाएं, इनके पाउडर सफूद, ये तो खैर वैसे ही बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हैं सारी। थैंक यू सो मच। और नाज़रीन, आप लोगों को भी अगर कोई इस तरह की कुछ भी जैसे इशू है, हेल्थ इश्यूज़ बहुत सारे हैं आजकल, तो वैसे ही हर कोई बीमार रहता है, इन्फेक्शंस हैं, वायरल इन्फेक्शंस हैं, आप ज़रूर रब्ता कर सकते हैं हकीम अस्करी साहब से। इनकी जो वेबसाइट है, जाते जाते एक बार फिर बता दें। जी, नाज़रीन, वेबसाइट है www.askariharballab.com। ये वेबसाइट है। बाकी मेरे कॉन्टैक्ट्स नंबर चल रहे हैं। सही, अपॉइंटमेंट्स भी लेना हो तो आपसे हम ले सकते हैं। अपॉइंटमेंट लेना हो तो आप इजी नंबर्स पर कांटेक्ट करें, व्हाट्सएप पे। अपनी पूरी जो दूर दराज इलाकों में बैठे हैं, दीगर ममालिक में लोग बैठे हुए हैं, वो फौरी तौर पर हमसे रब्ता करके जो है अपनी रिपोर्ट्स वगैरह भेजें, वॉइस मैसेज भेज दें। क्योंकि मैं बहुत सारे मैसेज सुन नहीं पाता, बहुत सारे लोगों से कि फ़ोन अटेंड नहीं कर पाता, तो वो वॉइस मैसेज के ज़रिए सबको मैं गाइड भी कर देता हूँ। और मेरा क्लिनिक जो है वो शाम 4 से रात 9 बजे तक हम बैठते हैं अपने क्लिनिक में। तो जो वैसे चेकअप के लिए आए तो अपॉइंटमेंट लेकर। और संडे का आपका वो चल रहा है, वो जो एक फ्री सेशन चलता है आपका एक सुबह के टाइम? जी बिल्कुल, संडे को हम जो है फ्री कैंप हमारा चलता है। उस कैंप में भी हर जो डिज़र्विंग केस हैं, हकदार हैं, वो अपना रब्ता करके बुकिंग करवा लें, अपना अपॉइंटमेंट टाइमिंग करवा लीजिए
تو وہ ان کے لیے سنڈے کا سنڈے ہم دیتے ہیں. صحیح ہے جی, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کا, اور آپ کا بھی حکیم صاحب. انشاءاللہ آگے پھر ملاقات ہوگی. بیماریاں تو چلتی رہیں گی, ہم اس پہ بات کرتے رہیں گے, بتاتے رہیں گے لوگوں کو, اور اب ان کی ول پاور اور ان کا بلیف کتنا اسٹرانگ ہے جو ان کو شفا دے گا, اور اللہ تعالیٰ پھر ان کی صحت کو بہتر کرے گا. ایک بریک کی طرف. Add some masala to your life.